ابھی نہیں جڑیں گے تو پھر یہ موقع دوبارہ نہیں ملے گا. جو پچھلے سال سے اب تک کارکنان نے کیا ہے, پاکستانیوں نے, بھائیوں بہنوں نے جو ریزیلینس دکھائی ہے, جس طرح ڈٹے ہیں, اس کے لیے لکھنا بہت مشکل ہے. جتنا بھی لکھو کم ہے, لیکن میں نے کچھ نیا لکھا ہے اور وہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. جو دیواروں پہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اب بیٹھنے کا وقت نہیں ہے, کیونکہ ان نوجوانوں کا جذبہ تو میں نے دیکھ لیا ہے, کیونکہ اس ترانے کی انرجی ذرا ہائی ہے اور یہاں نوجوانوں کی انرجی کیسی ہے. تو جب نوجوانوں کی کپتان کی انرجی ہائی ہے, سب سے زیادہ فٹ کو وہ خود ہے, تو کیا ہماری انرجی لو ہو سکتی ہے؟ چاہیے پھر حسبی اللہ رب, حسبی ربی جل اللہ ماضی امتی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. بڑھیں گے سب سنجے کے یقین پیدا ہو تو کٹ جاتی ہے.